والصلاة على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وأزواج سيدنا ومولانا محمد وأولاد سيدنا وإخوة سيدنا وأفقار سيدنا وأسقار سيدنا وشفتين سيدنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب ربنا وغياثنا وكيوسنا وسر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل صلاه دائما ابدا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل قول من الاقوال متهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي كل ختم رسل حاشر أم الكتاب وهي أول وهي آخر وهي ياسين وهي قرآن سب سے أعلى هو أعلى ہمارا نبي سب سے أعلى هو أعلى ہمارا نبي قلب بدلی رسولوں کی ہوتی رہی چادر کے نکلا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسل اور سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہوا ہمارا نبی سب سے والا ہوا ہمارا نبی ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک ساری کائنات کا حبیبی خالق والد رازق رؤوف الرحیم امام الانبیاء سید الانبیاء ہادی قل محبوب قل ختم الرسول آقا الامدار مدینے کے بازدار نبیوں کے سلطان تیرے اور میرے آقا والا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی بات مقدس بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام حضرات امام القدر 17 رمضان المبارک وہ عظیم دن ہے جس دن کے ساتھ اہل اسلام کی بہت ساری یادیں وابستہ ہیں اسی دن مومنوں کی ماں ام المومنین اما عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی آپ کا رسالے پر انوار ہے اور اسی دن معرکۃ الآراء حق و باطل کی پہلی جنگ جنگ بدر جو ماہ رمضان المبارک سن ہجری میں 17 رمضان کو ہوئی جس میں اسلام کو پہلی فتح نصیب ہوئی مجاہدین اسلام کو پہلی فتح نصیب ہوئی اور قریش مکہ سرداران مکہ واسطے جہنم ہوئے حضرات کرام قدر ہم پہلے حصے میں جو بات کریں گے وہ مومنوں کی ماں جناب طیبہ طاہرہ جناب اما عائشہ
الصديقه رضي الله تعالى جناب بنت صديق اكبر رضي الله تعالى عنه آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجیت کا شرف حضرت امہ عائشہ صدیقہ کو نصیب ہوا اور حضرت امہ عائشہ صدیقہ کی عظمت اور شان یہ ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں عائشہ کے بستر پر جب آتا ہوں ان پر اللہ کا قرآن نازل ہوتا ہے عائشہ کی عظمت یہ ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زوجیت میں کشف برشا اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جب آخری ایام آئے نبی علیہ السلام نے باقی تمام ازواج کو جمع کیا اور فرمایا کہ مجھے اس بات کی اجازت دے دیجئے کہ میں اپنا آخری وقت عائشہ الصدیقہ کے پاس رہ سکوں اور جناب اما عائشہ پاک کی عظمت یہ ہے کہ جب منافقین اور مشرکین نے حضرت اما عائشہ پاک پر طعن کشی کیا تو اللہ رب العالمین نے ان کی پاک دامنی اور طہارت کو قرآن پاک کے اندر بیان کیا سورۃ النور کے اندر حضرت اما عائشہ صدیقہ کی طہارت میں اللہ نے قرآن کو بیان کیا اہل محبت و اہل عقیدت نے ایک بات لکھی ہے جناب مریم سلام اللہ علیہ پر جب اس زمانے کے لوگوں نے تہمت لگائی طعن کشی کیا اور جناب مریم سلام اللہ علیہ آپ کے لخت جگر جناب عیسیٰ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اب ماں کی گود سے اپنی ماں کی طہارت کی گواہی ایک بچے نے اپنی ماں کی طہارت کی گواہی دی مگر عائشہ صدیقہ کی عظمت یہ ہے کہ جب لوگوں نے جناب عائشہ پاک پر طعن و کشی اور تہمت لگایا تو عائشہ کی طہارت کی گواہی اللہ نے عرش والے مالک نے اپنے قرآن میں دی خود مالک بن عیاض نے ان کی طہارت کو بیان کیا اور اس سے بڑی بات کیا ہوئی کہ جب میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کس سے جناب عمر پاک سے جناب عثمان غنی پاک سے مادہ کائنات حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ کریم سے جب یہ سے بات کی کہ عائشہ پر جو لوگوں نے تہمت لگائی ہے تم اس کے بارے میں کیا کہتے ہو تو سب کا ایک اجماع تھا کہ یا رسول اللہ نے آپ کو پاک طیب اور طاہر پیدا کیا ہے آپ کی طہارت کی گواہی اللہ کا قرآن ہے اللہ نے آپ کو ہر قسم کے ظاہری باطنی ہر قسم کے نجس سے پاک پیدا کیا ہے آپ کے جسم پر جو رب مکھی نہیں بیٹھنے دیتا جو رب آپ کے قریب پاکی نہیں آنے ناپاکی نہیں آنے دیتا جس رب نے آپ کے طفیل آپ کے اہل بیت کو پاک کر دیا ہے وہ رب آپ کے نکاح میں ان غیر پسندیدہ عورت کو کیسے برداشت کرے گا یقیناً عائشہ پاک ہے عائشہ طیب ہے عائشہ طاہر ہے عائشہ کی طہارت کا اعلان اللہ نے پھر اپنے قرآن میں کیا اس سے بڑی بات یاد رکھے حضرت عائشہ کون ہے کہ جس حجرے میں اما عائشہ تو صدیقہ رہی اسی حجرے میں میرے پیغمبر کا مزار پرانوار ہے اسی جگہ پہ میرے نبی علیہ السلام کا مزار پرانوار ہے کہ آخری وقت تک میرا نبی حضرت اما عائشہ تو صدیقہ کے حجرے میں رہا اور علماء نے اس بات کو لکھا ہے بالاجماع لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام کا جو گنبد خلیلہ کی جو جگہ ہے جہاں میرا نبی آج آرام کر رہا ہے وہ جگہ بیت اللہ سے بھی افضل ہے عرش اعظم سے بھی افضل ہے لوح و قلم سے بھی افضل ہے بتایا یہ ہے لکھنے والوں نے کہ جس جگہ پہ اما عائشہ رہی ہے وہ جگہ اللہ کے عرش سے بھی افضل ہے کیونکہ میرے نبی نے اس جگہ کو اپنا آخری مسکن پسند فرمایا تو حضرت گرامی قدر حضرت عائشہ اس امت کی پہلی فقیہ ہے نبی علیہ السلام کے وصال ظاہری کے بعد صحابہ اکرام علیہ رضوان کو جب بھی کوئی مسئلہ معلوم کرنا ہوتا نبی علیہ السلام کا کوئی فرمان معلوم کرنا ہوتا
تو دری اما عائشہ تو صدیقہ پہ حاضر ہوتے اور آ کے کہتے ماں جی ہمیں نبی علیہ السلام کا اس بارے میں فرمان بتا دیجئے، ہمیں بتائیے کہ نبی علیہ السلام نے اس کے بارے میں کیا حکم ارشاد فرمایا ہے، اور حتیٰ کہ حضور سید عالم علیہ السلام کے رسالے ظاہری کے بعد ایسے سلطنت کے امور ہوتے کہ جو صحابہ کی سمجھ میں نہ آتے، حضرت عائشہ پاک کی بارگاہ میں آتے عرض کرتے، کیونکہ نبی علیہ السلام کی رفاقت آپ کے ساتھ تھی، آخری لمحات پر آپ نبی علیہ السلام کے ساتھ رہا کرتی تھی، لہذا ہماری رہنمائی کی دیئے اہل علم نے بات لکھی ہے کہ جو کہیے تو بجا ہوگی کہ اس امت کی پہلی فقیہ جناب اما عائشہ الصدیقہ ہے، اور اس امت کی پہلی نظامت کو چلانے والی اما عائشہ الصدیقہ ہے رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ ان مالی کی قبر کے تسلق سے، اللہ ان کے تبصر سے، اللہ کریم ہماری ماں بہنوں بیٹیوں کو چادر تطہیر عطا فرمائے، اللہ کریم ان کے تبصر سے ان کی سیرت طیبہ کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو حضرات گرامی قدر، 17 رمضان المبارک وہ عظیم دن ہے، وہ عظیم لمحہ ہے کہ جس دن حق و باطل کی پہلی جنگ ہوئی، جس کو جنگ بدر کہا گیا، اس سنے 2 ہجری میں یہ واقعہ پیش آیا کہ جب سارے کفار اکٹھے ہو کے چل پڑے، وہ کچھ تھوڑے نہیں تھے، 1000 کے قریب تھے، اپنے ساتھ اونٹ لے کر آئے، رقص کرنے والی عورتیں لے کے آئے، گھوڑے لے کے آئے، شراب لے کے آئے، اضافی ساز و سامان لے کے آئے، اور لکھا ہے مورخین نے ان کے لشکر کے لیے ہر روز 1 دن 9 اونٹ ذبح ہوتے، دوسرے دن 10 اونٹ ذبح ہوتے مشرقین کے کھانے کے لیے، وہ سارے جمع ہوئے۔ نبی پاک علیہ السلام نے جب اعلان فرمایا، صحابہ کو جمع کیا کہ کفار لڑنے کے لیے نکلے ہیں، اور اس کے اندر مکے کے بڑے بڑے سردار تھے، ابو جہل تھا، عتبہ تھا، شیبہ تھا، ابو لہب تھا، مکے کے چوٹی کے تاجر، چوٹی کے سردار اور چوٹی کے طاقتور لوگ تھے۔ آئے کس لیے تھے کہ اب یہ مسلمان بڑی تھوڑی تعداد کے اندر ہے، آج ان کو ختم کر دیا تو کر دیا، اگر یہ اسی طرح بڑھتے رہے ایک وقت آئے گا ہم ختم ہو جائیں گے اور ان کا پرچم سر بلند ہوگا، مگر وہ اس بات کو نہیں جانتے تھے کہ نبی علیہ السلام اس پرچم کو لے کے آئے تھے، وہ کوئی اور پرچم نہیں تھا، وہ اللہ کی توحید کا علم تھا، اللہ کی وحدانیت کا علم تھا، اللہ کی وحدانیت کا پرچم تھا، اللہ کی وحدانیت کے غریبوں کے لیے پیغام کو پہنچانے کا پرچم تھا، اور جب اللہ نے حبیب کو بھیجا تھا، ضمانت دے کے بھیجا تھا، پیارے حبیب یہ ساری دنیا کی طاقتیں اکٹھی ہو جائیں گی تیرے خلاف، مگر دین تیرا ہی غالب آئے گا، مشن تیرا ہی غالب آئے گا، غالب تو ہی آ کے رہے گا۔ اور پھر جنگ بدر میں یہ چیز ثابت ہوئی کہ قریش مکہ کے سارے سردار اکٹھے ہو کے بدر کے میدان میں آئے تھے، میرا نبی 313 کا لشکر لے کے گیا تھا، ان کے پاس سواری تھے، زر تھے، مال تھا، تیر تھے، تلوار تھے، ادھر بدن ڈھانپنے کے لیے کپڑا بھی پورا نہیں تھا، مگر وہ اللہ کا جو وعدہ تھا، حبیب غالب تو آئے گا، تیرا لشکر آئے گا۔ پھر بدر میں عرش نے یہ دیکھا، کائنات کے فرد نے یہ دیکھا، کائنات کے ایک ایک انسان نے یہ دیکھا کہ وہ 313 کا لشکر جو ابھرا کہ صبح قیامت تک اسلام کی فتح کی نوید سنا کر گیا۔ اب صحابہ کا جذبہ دیکھیں، آج لوگ کہتے کہ فلسطین لٹ گیا، 1.5 ارب مسلمان کیا کرتا ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ 1.5 ارب چھوڑ کے 150 ارب مسلمان بھی ہو جائے جیسا اب ہے، یہ 1.5 ارب تو چھوڑے، یہ 150 ارب بھی ہو جائے گا پھر بھی وہ لٹے گا، کیونکہ جہاد اور مسلمان کی حفاظت تعداد سے نہیں ہوتی، غیرت ایمانی سے ہوتی ہے۔
غیرت ایمانی سے ہوتی ہے جب جذبہ جہاد سینوں سے کھینچ لیا جائے جب جذبہ جہاد سینوں سے اٹھا لیا جائے جب جو جہاد کی بات کرے اس کے اس کو پابند سنا سلاسل کر لیا جائے جو جہاد کی بات کرے وہ وقت کا دہشت گرد ثابت ہو جو جہاد کا علم لے کر اٹھے وہ بدترین اور بدروا انسان کے طور پر ظاہر کر دیا جائے اور ایک اچھا ناچنے پر تحفے طائف دیے جائے اس بات پر سحر و افطار کے پروگرام ہو کہ جو اچھا ناچے گا اس کو گاڑی ملے گی کسی کی بیٹی اچھا ناچے گی اس کو موٹر سائیکل ملے گا کوئی سفید داڑھی والا بزرگ اچھا ناچے گا اتنے لاکھ روپے ملیں گے پھر ناچنے والوں کی بدر سے مجاہدین پیدا نہیں ہوتے ناچنے والوں کی بدر سے ناچنے والے پیدا ہوں گے مجاہدین پھر حضرت حرسہ سے پیدا ہوں گے مجاہدین سیدہ خاتون جدت کے بدر سے پیدا ہوں گے اگر مجاہدین پیدا ہونے ہیں پھر عرب پہ دبتے ہوئے صحراؤں میں مسلمان کے بدر سے پیدا ہوں گے جو پانچ بیٹے قربان کر کے کہے فدا کا ابی امی یا رسول اللہ اللہ مجھے ہزار بیٹے بھی دیتا میں سارے کے سارے تیرے دین پہ قربان کر دیتی وہ 313 غیرت والے تھے وہ 313 بھی غیرت نہیں تھے بھی شرم نہیں تھے بے حیا نہیں تھے وہ 313 کے اندر غیرت ایمانی تھی عشق رسول تھا دین کا درد تھا اللہ کی وحدانیت کا پیغام تھا اللہ کی توحید کی گرمی ان کے سینوں کے اندر تھی ان کے قوت کے اندر ان کے ہاتھ میں عشق رسول کا دامن تھا ان کے ہاتھ میں ناچنے کے لیے تلواریں نہیں تھی کھیلنے کے لیے کرکٹ اور بلا نہیں تھا ان کے ہاتھ میں اگر تلوار تھی تو اسلام کے لیے تھی نیزہ تھا تو اسلام کے لیے تھا بالا تھا تو اسلام کے لیے تھا بدن پہ کپڑا تھا تو اسلام کے لیے تھا انہوں نے ایک کھجور کھائی ہے ایک دن کھائی ہے ایک دن نہیں کھائی پھر بھی اسلام کے لیے لڑے ہیں پانی ملا ہے نہیں ملا اسلام کے لیے لڑے ہیں بدر کے میدان میں جب میرے نبی نے صحابہ کو جمع کیا میرے پیغمبر نے فرمایا تمہارا کیا خیال ہے تب وہ صحابہ بڑی توجہ سے جو مکے سے آئے ہیں جن کا سامان قریش مکہ نے دبا لیا جن کا مال قریش مکہ نے دبا لیا جن کی ساری چیزیں قریش مکہ نے دبا دی ہو اب بتاؤ تو صحیح ان کا حال کیا ہوگا ایک میرے جیسا اگر انسان ہو جس کا سب کچھ اس کے ابائی مطلب والے دبا دے وہ جس کے پیچھے آئے اور پھر وہ یہ کہہ دے کہ اب ایک جان بچی ہے یہ جان بھی اللہ کی راہ میں دینی پڑے گی پھر یہ میرا مشن پورا ہوتا ہے اب بتاؤ تو صحیح ہم جیسے تو کہیں یہ کیا مسئلہ ہے ہم نے سب کچھ تو لوٹا دیا مگر میں قربان جاؤں میرے صحابہ کی قدر پر میں قربان جاؤں میرے صحابہ کے ایمان پر میرے صحابہ کے یقین پر میرے نبی کے غلام جناب حارث پاک کھڑے ہوتے ہیں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا مال بھی تیرا ہے میری جان بھی تیری ہے میرے قبیلے کی جان بھی تیری ہے آقا ہم نے تیرا کلمہ اس لیے نہیں پڑھا کہ تجھے مصیبت کے وقت اکیلا چھوڑ دے تیرا کلمہ اس لیے نہیں پڑھا کہ جنگ کے وقت تجھے تلے تنہا چھوڑ دے آقا تیرا کلمہ اس لیے پڑھا ہے تو سمندر میں قدم رکھے گا ہم سمندر میں قدم رکھیں گے تو آگ میں جائے گا ہم آگ میں جائیں گے آقا ہم تجھے چھوڑے گے نہیں تجھے ہمارا خون گرے گا تیرا آقا پسینہ گرے گا تیری سانس کے بدلے میں اپنی جان دے دیں گے میرے نبی نے فرمایا تو بیٹھ جا حالانکہ جب نبی علیہ السلام مدینے میں آئے تھے ایک معاہدہ ہوا تھا کن سے مہاجرین صحابہ سے معاہدہ یہ ہوا تھا اگر کوئی مدینے پہ حملہ کرے گا یہ مہاجر لڑیں گے ورنہ نہیں لڑیں گے مدینے سے باہر کوئی جنگ ہوگی صرف انصار لڑیں گے مکے کے صحابہ لڑیں گے مدینے والے لوگ نہیں لڑیں گے میرے نبی نے جب دعویٰ کیا صحابہ کو سب سے پہلے کھڑا کون ہوتا ہے جناب ابو عبیدہ پاک کھڑے ہوتے عرض کرتے یا رسول اللہ یہ کیا بات ہوئی کہ ہم سے مدینے میں لڑیں گے آقا آپ ہمیں جہاں بھی لے جائیں گے ہم وہاں جا کے لڑیں گے